السلام علیکم میرے پیارے دوستو، میں تھوڑا میزبان شوکت سے، تسی ویکھ رہے ہیں شوکت گوڑ فارم۔ دوستو اج اسی جانور ماشاءاللہ سیل کیتے ہیں، اج تو دو دن بہت دلے دن ویڈیو لائی سی ماشاءاللہ، ایک ناگرے سی، دو بیتل ماشاءاللہ سیل کر دیتے ہیں۔ بھائی پھر ماسٹر توکیر بھائی کا نام ہے پیا، تو انہوں کا نمبر بھی تمہیں دینا اس بھائی کا، جڑے بھائی کہہ رہے ہیں کہ یار سانو پیسے بھیج دینا تو سارا جانور نہیں آتے، یہ بھائی جان اسی مال لوڈ کرانا ایک لیں حاصل پور شہر، تو یہ دو جانور انہوں نے خریدے ہیں، آن لائن پیسے بھیج دیتے ہیں، تو میں انہوں تو ماسٹر توکیر بھائی کے نام تو یہ بھیج رہے ہیں بھائی پھیرو شہر لاہور تو پیچھے۔ تو دوستو گزارش جڑے دوست سارے چینل تو نویں آئے سارے چینل سبسکرائب کرنا، گھنٹی دباؤ، ان شاء اللہ شوکت گوڑ فارم کو ہر قسم کا جانور مل سی، تسلی کا جانور مل سی، کوئی نقص ایب نہ ہو سی، صاف ستھرا جانور مل سی۔ تو دوستو ہوں اگے مال لوڈ کراو کی ویڈیو بھی تمہیں چیک کرا دیسا، تو بھائی نو نمبر بھی دے دیسا، وہ علیحدہ نمبر دے جا سی کیونکہ پھر گڈی والوں کوئی رابطہ دوسرا نہ کر سکے، صرف اس بھائی نمبر مل سی۔ تو دوستو ہوں تمہیں گڈی مال لوڈ کرن کی دفعہ ویڈیو بھی چیک کرا دینا۔ تو دوستو اے ماشاءاللہ ایک پہلی پارٹ جی تمہیں پہلا چیک کرائی، یہ ایک آ گئی ٹھیک ہے نا، دوسرے نمبر تو یہ آ گئی، اے ماشاء اللہ محفوظ جانور جہاں ان شاء اللہ۔ تو اگو بھائی جی رابطہ نمبر کنیکٹ دے رہے ہیں، یہ اگو بھائی یہ لے لے سی ٹھیک ہے دوستو۔ تو دوستو گڈی کا نمبر شمبر بھی تمہیں دے دیا، یہ گڈی کا نمبر آ گیا دوستو، یہ لاہور کی گڈی ہے ٹھیک ہے۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک شیئر ضرور کریں، پھر ملے گا ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔